बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नादरीन, मैं हूं आपका होस्ट शेर अफगन चद्दड़। नादरीन, आज हमारा प्रोग्राम जो लॉन्च कर रहे हैं उसका नाम है ऑन द रिकॉर्ड, जिसका आज पहला प्रोग्राम हम कर रहे हैं और कर रहे हैं साबिक MPA चौधरी तारिक महमूद बाजवा से उसका आगाज़ कर रहे हैं। जी बाजवा साहब, आपका शुक्रिया, आपने कीमती टाइम से हमें वक्त दिया। आपसे पहला क्वेश्चन है बाजवा साहब, हल्का में तरक्याती काम हो रहे हैं, आने वाले दिनों में कौन से तरक्याती काम हैं जो इस मंसूबे में हों, हल्का में और ज़्यादा तरक्याती काम हों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तकरीबन हमारी हुकूमत बने 2 साल को जा रहे हैं, 2 साल। इससे पहले भी बड़ी मेहनत की है, बड़ी कोशिश की है। आप सब जानते हैं कि हल्के में हमने अल्हम्दुलिल्लाह रिकॉर्ड तरक्याती काम करवाए। सबसे पहले जो सबसे बड़ा काम है, मैं वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहबा का शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने 6.5 अरब का मंसूबा दिया है सांगलाल सिटी को, जिसमें हमारे पानी का निकास और टफ टाइल लगेगी पूरे तीनों यूनियन काउंसिलों में। 1 फुट भी जगह नहीं रहेगी वहाँ पे टफ टाइल ना लगी हो। इसमें हमारी पार्कों का भी रेनोवेशन होगी, जिसमें हमारा ये नवाज शरीफ पार्क है या रेलवे लाइन के साथ जो जगह है साहब के ऑफिस के सामने, वहाँ पे भी अच्छे ट्रैक बन के बच्चों के झूले और अच्छी पार्क बनेगी। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये मंसूबा अल्हम्दुलिल्लाह जब मुकम्मल होगा तो हमारा शहर पंजाब के खूबसूरत शहरों से जाना जाएगा। इसके अलावा हमारा हमीद निज़ामी रोड ब्यूटिफिकेशन के हवाले से, या आप ले लें कमेटी बाज़ार, इसके भी टेंडर हो चुके हैं। अगले 15-20 दिन में इसका काम शुरू हो जाएगा। वहाँ पे टफ टाइल भी लगेगी और ख़ूबसूरत बाज़ार बनेगा, अच्छे बोर्ड लगेंगे, मॉडल बाज़ार बनेंगे। इसका और नहर की ब्यूटिफिकेशन के हवाले से, वहाँ पे जिस तरह लाहौर में देखते हैं कि अच्छे वहाँ पे फुवारे नस्ब किए जाएंगे नहर पे, अच्छी लाइटें लगेंगी, अच्छे मॉन्यूमेंट्स बनेंगे, जिससे नहर की खूबसूरत होगी। इसके अलावा हमारा अगला मंसूबा, ये तो अभी हमारे मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं, जिनमें से टेंडर प्रोसेस हो रहा है। इसके अलावा सांगलाल पहाड़ी पे एक बहुत बड़ी फाल बनाने को जा रहे हैं। वो हमारा फाल ऊपर से पानी गिरेगा और उस पर भी तकरीबन 30 करोड़ की लागत आ रही। वज़ीर आला पंजाब ने उसकी मंजूरी दे दी है और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह पहले 2008 से 18 तक अपने हलके के लिए दिन रात मेहनत की है, कोशिश की है, इसी तरीके से अब भी लगे हुए हैं। और अल्लाह के फजलो करम से जब ये हमारा टेन्योर मुकम्मल हो जाएगा तो मैं नहीं समझता कि हमारा कोई गांव ऐसा रह जाएगा जहाँ पे हमारी लिंक रोड, कारपेट रोड नहीं बनेगी। कोई बड़ा गांव ऐसा नहीं रह जाएगा कि हमारी बेटियों का स्कूल अपग्रेड नहीं हुआ होगा। हमने तकरीबन इस टेन्योर में अभी इस 2.25 सालों में 32 स्कूल अपग्रेड कराए हैं, जिसमें ज़्यादा तादाद है हमारी बेटियों के स्कूलों की है। और इंशाअल्लाह मैं नहीं समझता कि हमारा कोई गांव ऐसा रह जाएगा यहाँ पे हम ना तो अब सोलंग लगवाएंगे ना PCC करवाएंगे। इंशाअल्लाह टफ टाइल लगवाएंगे गांव में भी जो मंसूबे आएंगे, क्योंकि मैं समझता हूँ कि सोलंग वाले निज़ाम पे लोग मुतमिन नहीं होते। PC का काम ऐसा नहीं कोई मैकेनिज़्म बनता कि वो काम ठेकेदार अच्छा करे वो जो रह जाए। और अगर टफ टाइल हरीपुर हज़ारा वाली, जैसे आप देखते हैं कि गल्ला मंडी में 2008 में 8-9 में हमने वहाँ पे टफ टाइल लगाई थी। हरीपुर हज़ारा की टफ टाइल है, वहाँ पे बड़े बड़े वज़नी ट्राले भी आते हैं, तो एक किंकर भी उनकी नहीं हिली। आज वो टफ टाइल आज भी खूबसूरती का मंजर पेश करती है। इसी तरह इंशाअल्लाह जो गाँव हमारे हल्के के वहाँ पे भी टफ टाइल ही लगाएंगे जितना भी फंड गवर्नमेंट पंजाब से मिला, ताकि अगर कोई बाज़ार का लेवल ख़राब हो जाता है, नीचे चला जाता है, तो उसको फिर उसी को उखाड़ कर नीचे मिट्टी डाल के नहीं लग जाएगी। बाजवा साहब, चंद माह पहले आपने सांगलाल में कारपेट रोड बनवाए। PTCL महकमा ने इनका जो खड्डे गाड़ कर उनका बेड़ा गर्क कर दिया, आपने इस पर क्या एक्शन लिया है? मेरी बात सुनने में जब पता चला इस बात का, तो मैंने देखा कि महकमा ने उनको NOC दिया था कि वो एक साइड पे खड्डा लगाएंगे और अपनी को जो काम कर लेंगे। उन्होंने गलत बयानी की है PTCL वालों ने, उन्होंने NOC का गलत इस्तेमाल किया है। मैंने एक्शन साहब को बुलाया, पूरे महकमे को बुलाया, सुबह से वो काम शुरू हो रहा है
انہوں نے کہا جی ہم نے ان کا کینسل کر دیا جو NOC دیا تھا. انہوں نے کرنا کیا تھا PTCL والوں نے, کوئی نئی کیبل نہیں ڈالنی تھی, پرانی کیبل کھینچی ہے اس سے اور وہ فروخت کر دی. وہی میں نے کہا کہ آپ کے سینے میں دل نہیں ہے کہ آپ نے جو اتنی محنت سے ہم نے یہ سڑکیں بنوائی ہیں, آپ نے اس کا بیڑا غرق کر دیا. اب ہمارا یہ طے ہوا ہے محکمے سے کہ ہر کھڈا خالی کر کے اس کی ویڈیو مجھے بھیجیں گے, اس میں سٹیل لگائیں گے, سریے لگا کے اس میں کنکریٹ کریں گے, کنکریٹ کے اوپر پھر کارپیٹ کریں گے اور انشاءاللہ اسی حالت میں واپس آ جائے گی. انہوں نے غلط بیانی کر کے محکمے سے جو NOC لیا ہے, ایکشن صاحب نے اس کو کینسل بھی کر دیا ہے اور یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ یہ جو ہفتہ آ رہا ہے نیکسٹ کل سے اس میں ہم آپ کو مکمل اسی حالت میں کر کے دیں گے. باجا صاحب, بلدیاتی الیکشن تحقیر کا شکار کیوں ہوئے؟ فروری میں اگر بلدیاتی الیکشن ہوتے ہیں تو آپ کے گروپ کی کیا تیاری؟ دیکھیں نا جی, تیاری تو بندہ اس کو پوچھتا ہے کہ جو ہر ٹائم تیار نہیں ہوتا. اللہ کا فضل ہے کہ میری یہ روٹین ہے پچھلے 25 سال سے کہ میں 4 دن حلقے کو دیتا ہوں. کوئی بھی سیاسی لیڈر, میں کسی کو نہیں کہتا کہ فلاں بندہ کتنا ٹائم دیتا ہے, کوئی بندہ بھی اپنے حلقے کو 4 دن نہیں دیتا. میں 4 دن یہاں ہوتا ہوں, 3 دن لاہور بھی. جن لوگوں کو ٹائم دیا ہوتا ہے کہ فلاں سیکٹری کے پاس آ جائیں, آپ کا یہ کام ہے, جس کا جو کام ہوتا ہے اس محکمے میں جا کے اس کا کام کرواتے ہیں اور اپنے حلقے میں پورا ٹائم دیتے ہیں. ہر بندے کی خوشی کا مم جاتے ہیں. ہماری طرف سے کل الیکشن میں آ جائیں, ہم تیار ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. باجا صاحب, ماڈل سبز منڈی کب تک شروع ہو جائے گی؟ دیکھیں ماڈل سبز منڈی, پھر میں جب بات کرتا ہوں تو پھر وہ گلہ کرتے ہیں کہ جی ہمارا نام آپ لیتے ہیں, آپ کی تقریر ہم سے شروع ہوتی ہے, ہم پہ ختم ہو جاتی ہے. میرے لیے وہ بڑے قابل احترام ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. حقیقت بات کرنی پڑتی ہے. کوئی بھی بندہ کام اچھا کرے تو اس کو روڑے نہیں اٹکانے چاہیے, اور مجھے تو اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی. اللہ کے فضل و کرم نے روڑے اٹکائے کہ یہاں پہ خوبصورتی نہ بنے. غلہ منڈی بنی, وہاں بھی روڑے اٹکائے, آپ سب جانتے ہیں. آج آدھی منڈی ہے, وہاں پہ ٹف ٹائل لگی ہے, اور آدھی منڈی جیسے آدھی اسلام آباد میں, آدھی پنڈی میں, وہ بھی انشاءاللہ میں مکمل کرواؤں گا اسی منصوبے سے ہی. غلہ منڈی, سبزی منڈی ہم چاہتے تھے کہ وہاں پہ خوبصورت پلازا بنا کے اچھی وہاں پہ پنجاب کی خوبصورت ماڈل منڈی بنائیں. انہوں نے وہاں بھی روڑے اٹکائے. اللہ پاک نے مہربانی کی ہے. میں وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے تعاون سے آج وہاں ہم انشاءاللہ اب جب منڈی بنے گی تو آپ سب بھائی دیکھیں گے کہ پنجاب کا خوبصورت ماڈل بازار ہوگا, پنجاب کی خوبصورت منڈی ہوگی, اور صاف ستھرا وہاں پہ ہمارے بھائی مائیں بہنیں بیٹیاں جا کے اپنی سبزی یا جو بھی چیز انہیں لینی ہوگی وہاں سے آرام سے لے سکیں. ورنہ پہلے بارش ہوتی تھی, وہاں کوئی جا نہیں سکتا تھا. یہ کون سا بہت بڑا شہر ہے آپ نہیں جانتے, اب سب جانتے ہیں کہ وہاں کیا حال ہوتا تھا. اور انشاءاللہ ہم اس کو, میرا یہ اپنا شہر ہے, میرا اپنا حلقہ ہے. میرا تو ایک ہی ویژن ہے کہ میرا حلقہ خوبصورت ہو, میری بنیادی سہولتیں جو ہیں ہمارے یہاں پہ ملے ساری. جیسے کہ THQ میں ہم نے گزارش کی ہے DC صاحب سے کہ ہمیں وہاں پہ الٹرا ساؤنڈ کے لوگوں کو شاہکوٹ جانا پڑتا ہے. وہ ایک بندے کا آرڈر ہو گیا, 2 دن وہ آیا کرے گا. اس کے علاوہ ڈینٹس کے ہماری کروڑوں روپے کی مشینیں وہاں خراب ہو رہی تھی, تکلیف ہوتی ہے دیکھ کے, تو وہ بھی ڈاکٹر صاحب بھی آ گئے ہیں, وہ بھی 2 دن میں دیا کریں گے جب تک مستقل طور پہ ڈاکٹر نہیں آتے. اس کے علاوہ آئی اسپیشلسٹ, یہاں پہ غریب آدمی 1500 روپے ڈاکٹر لیتے ہیں, وہ بیچارے تو ایک ڈراپس نہیں لے سکتے 60 روپے کا. 1500 کون دے گا, تو پھر وہ کام کرے گا. انشاءاللہ اس ہفتے میں وہ سارا ہماری روٹین مکمل ہو جائے گی ڈاکٹروں کی, تاکہ ہمارے لوگ فیسیلیٹیٹ ہو سکیں, اور جو غریب آدمی اپنا جا کے وہاں پہ THQ میں اپنی اس کو اچھا ڈاکٹر چیک کرے, اچھی دوائی دیں, تاکہ لوگ مستفید ہو سکیں. آخری سوال ہے سر, حلقہ PP 132 میں بہت سی سڑکیں جو شروع ہوئیں لیکن مکمل نہیں ہو سکی, ان پر دوبارہ کام شروع دیکھیں ہوگا؟ بات یہ ہے کہ یہ کوئی ایک تو گھر کا کام ہو نا, تو بندہ کہتا ہے جی یہاں پہ کچن بنا لیں, یہاں پہ باتھ روم بنا لیں, یہ اینٹیں آ جائیں, یہ ادھار لے لیں. گورنمنٹ سے فنڈ لینے ہوتے ہیں. ابھی انشاءاللہ باذن اللہ, اللہ کے فضل و کرم سے ہماری سیرا والی سڑک ہے, یا چٹھیاں والی ہے, یا اس کے علاوہ سٹھیاری والی ہے, ہم انشاءاللہ نومبر میں جتنی بھی سڑکیں پہلے ان پہ خاکہ ڈل گیا, پتھر ڈل گیا, اسی نومبر میں, جو آج میرا خیال ہے 2 تاریخ ہے, جی, اس نومبر میں انشاءاللہ ہم اس کو مکمل کروائیں گے. جی بہت شکریہ. جی ناظرین, میرے ساتھ موجود تھے سابق MPA چودھری طارق محمود باجوہ. آپ صاحب کو اگر پسند آئے یہ پروگرام تو کمنٹس لازمی کیجیے گا. آپ صاحب کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.